يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف وليبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه وبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله ان اللہ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں تاکیدی حکم دیتا ہے مرد کے لیے دو عورتوں کے حصے کے برابر حصہ ہے پھر اگر وہ دو سے زیادہ عورتیں ہی ہوں تو ان کے لیے اس کا دو تہائی ہے جو اس نے چھوڑا اور اگر ایک عورت ہو تو اس کے لیے نصف ہے اور اس کے ماں باپ کے لیے ان میں سے ہر ایک کے لیے اس کا چھٹا حصہ ہے جو اس نے چھوڑا اگر اس کی کوئی اولاد ہو پھر اگر اس کی کوئی اولاد نہ ہو اور اس کے وارث ماں باپ ہی ہو تو اس کی ماں کے لیے تیسرا حصہ ہے پھر اگر اس کے ایک سے زیادہ بھائی بہن ہوں تو اس کی ماں کے لیے چھٹا حصہ ہے اس وصیت کے بعد جو وہ کر جائے یا قرض کے بعد تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے تم نہیں جانتے ان میں سے کون فائدہ پہنچانے میں تم سے سے زیادہ قریب ہے یہ اللہ کی طرف سے مقرر شدہ حصے ہیں. بے شک اللہ ہمیشہ سب کچھ جاننے والا کمال حکمت والا ہے سامعین اب اس آیت کی تفسیر سماعت کریں اس آیت میں سب سے پہلے اولاد کے حصوں کا ذکر کیا گیا اور اس میں یہ کلیہ بیان کیا گیا ہے کہ ہر لڑکے کا حصہ لڑکی سے دگنا ہوگا یہ اس لیے کہ اسلام نے معاشی ذمہ داریوں کا بوجھ مرد پر ڈالا اور عورت کو اس سے سبد کوش کر دیا ہے اور جب مرد کمانے کے قابل نہیں رہتا مثلا باپ دادا وغیرہ تو اس کا حصہ عورت یعنی ماں دادی وغیرہ کے برابر ہوتا ہے اگر اولاد میں صرف لڑکیاں ہوں پھر اگر ایک لڑکی ہو تو اسے آدھا ترکہ ملے گا اور باپ کو چھٹا حصہ اور ماں کو چھٹا حصہ ملے گا اور لڑکیاں اگر دو ہوں یا دو سے زیادہ ہوں تو انہیں کل مال کا دو تہائی ملے گا اور باپ کو دوسرا چھٹا حصہ عاصب ہونے کی حیثیت سے ملے گا اگر ورثہ میں صرف باپ اور ماں ہو تو ماں کو تیسرا حصہ ملے گا اور باقی مال باپ کو ملے گا اور اگر باپ اور ماں کے ساتھ شوہر یا بیوی ہو تو شوہر آدھا مال لے گا اور بیوی کو چوتھائی اور ماں کو باقی مال کا تیسرا حصہ ملے گا باپ اور ماں کی تیسری حالت یہ ہے کہ ان دونوں کے ساتھ بھائی بھی ہو چاہے سگے یا باپ کی طرف سے یا ماں کی طرف سے تو بھائیوں کو باپ کی موجودگی میں کچھ بھی نہیں ملے گا لیکن ایسی حالت میں ماں کو تہائی مال کے بجائے چھٹا حصہ ملے گا تمام علماء امت کا اجماع ہے کہ قرض کی ادائیگی وصیت کی تنفیذ پر مقدم آیت میں وصیت کو اس لیے مقدم رکھا گیا ہے تاکہ لوگ اس کی تنفیذ میں سستی نہ کرے اور یہ آیت اس بات کی بھی دلیل ہے کہ قرض کی ادائیگی اور وصیت کی تنفیذ کے بعد ہی وراثت کی تقسیم ہوگی آگے فرمایا کہ میراث کے یہ حصے اللہ تعالی نے مقرر کیے ہیں اور وہی حکمتوں کو زیادہ بہتر جانتا ہے تم نہیں جانتے کہ ورثہ میں سے کون تمہارے لیے زیادہ نفع بخش ہے اگر وراثت کی تقسیم تمہارے اوپر چھوڑ دی جاتی تو تم بغیر حکمت جانے اس کی تقسیم کرتے جو تمہارے لیے اور ورثہ کے لیے کسی طرح بھی مناسب نہ ہوتا سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پیدل چلتے ہوئے بنو سلمہ میں آ کر میری عیادت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت تشریف لائے میں بے ہوش تھا آپ نے پانی منگوا کر وضو کیا اور مجھ پر پانی کے چھیٹے مارے جس سے میں ہوش میں آ گیا تو میں نے عرض کی اے اللہ کے رسول میرے مال کے بارے میں آپ کا کیا حکم ہے تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی اللہ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں تاکیدی حکم دیتا ہے مرد کے لیے دو عورتوں کے حصے کے برابر حصہ ہے بخاری حدیث نمبر چار ہزار پانچ سو ستتر مسلم حدیث نمبر چار ہزار ایک سو پینتالیس سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ سعد بن ربیع رضی اللہ عنہ کی بیوی اپنی دو بیٹیاں جو سعد رضی اللہ عنہ ہی سے تھیں لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور عرض کرنے لگیں اے اللہ کے رسول یہ سعد بن ربیع کی دو لڑکیاں ہیں ان کا باپ آپ کی معیت میں اخود کے میدان میں شہید ہو گیا ہے اور ان کے چچا نے ان کے مال کو لے لیا ہے اور ان کے لیے کچھ نہیں چھوڑا اور جب ان کے پاس مال نہیں ہوگا تو ان سے نکاح کون کرے گا سیدنا جابی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ نے سن کر فرمایا اللہ تعالیٰ اس کا فیصلہ فرمائے گا تو راوی کا بیان ہے کہ اسی موقع پر اللہ تعالیٰ نے آیت میراث کو نازل فرما دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں لڑکیوں کے چچا کی طرف یہ پیغام بھیجا کہ سعد کی دونوں بیٹیوں کو دو تہائی اور ان کی ماں کو آٹھوہ حصہ دے دو اور جو بچ جائے وہ تمہارے لیے ہے مسند احمد حدیث نمبر چودہ ہزار آٹھ سو دس ابو داود حدیث نمبر دو ہزار آٹھ سو اکیانوے ترمیدی حدیث نمبر دو ہزار بانوے سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ مال اولاد کے لیے تھا اور وصیت والدین کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے اس میں سے جس کو چاہا منسوخ کر دیا اور لڑکے کے حصے کو دو لڑکیوں کے حصے کے برابر قرار دے دیا اور ماں باپ میں سے ہر ایک کے لیے چھٹا اور تیسرا حصہ مقرر کیا بیوی بی کے لیے آٹھواں اور چوتھا حصہ اور شوہر کے لیے نصف اور چوتھا حصہ بخاری حدیث نمبر چار ہزار پانچ سو اٹھتر سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں اس مسئلے میں وہی فیصلہ کروں گا جو فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا بیٹی کو نصف ملے گا پوتی کو چھٹا حصہ تاکہ دو تہائی پورا ہو جائے اور باقی بہن کو ملے گا بخاری حدیث نمبر 6736